السلام عليكم ویور، میں امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے. تغیرات في الشوط الاول آج میں اپنے دوست کے ساتھ لفريق توتنهام رحيم لیکن ریسٹورنٹ میں آیا ہے اللي جعل اثره هدف رفضول الحكم هنا التغطية الدفاعية كانت رائعة من قبل إيريك دايير. مباراة رحيمة اليوم. یا ہم جوئے کی جو سویٹ ڈش آپ اسے کہہ سکتے ہیں وہ کھانے کے لیے ہم یہاں آئے ہیں. اس سویٹ ڈش کو ہم کنافہ کہتے ہیں. آپ ایسے سمجھیں کہ جس طرح ہمارے عید وغیرہ پہ بریانیاں وغیرہ بنتی ہیں سیم لائک اسی طرح تلعب الكرة مرفوعة عرب كي يوي سويدش شرطية زي كنافة كتير من هنالك في اتجاه رحيم سيرلينج عدد وغيرا بي دي ہے اس کی برائز جو ہے وہ 15 درہم تو شرح ٹیس کریں گے آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے کہ اس کا ذائقہ کیسا ہے اس کی مٹھاس کیسی ہے تو انشاءاللہ اس کے بعد ہم کمپیریزن کریں گے کیا وہ ہمارے روایتی ٹریڈیشنل کھانوں کا یا سیمیوں کا مقابلہ کرتی ہیں. یہ ریسٹورنٹ ہے ڈیرا دبئی میں تو یہاں آئے ہیں تو آئے ٹیسٹ کرتے ہیں. تغطية من هنا من بالمير وتغطية أخرى من دي ساسي العملية دوس جيمس رين جيمس كايسيدو كايسيدو لإنسو فرنانديز فرنانديز مع مدافع كولويل وين رحيم كولويل انطلق كولويل طبعا جاكسون يرجع لفرنانديز مرة ثانية أنا صحصح فيه يا دیکھیں ریسٹورنٹ میں ابھی ہمارا کنافہ تیار ہو رہا ہے اس کا پروسس جاری ہے ہمارے بھائی تیار کر رہے ہیں ہمارے لیے اسپیشل اب انشاءاللہ ٹیسٹ کر کے دیکھیں گے کیسا لگتا ہے. یہ لیں جی کنافہ ہمارا ریڈی ہو گیا آ چکا ہے پارسل اب آپ ہی سے اوپن کر کے انشاءاللہ ٹیسٹ کریں گے اور آپ کو بھی بتائیں گے. یہ ہے یو اے کی سویٹ ڈش جسے کنافہ کہا جاتا ہے. یہ آئی تھنک انہوں نے کوئی ساس وغیرہ دیا ہے سویٹ اوپر ڈالنے کے لیے کہ آپ اس کو ٹیسٹ وغیرہ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم اس کو ٹیسٹ کریں گے ٹیسٹ کرنے کے بعد آپ کو بتائیں گے کس طرح کا اس کا ٹیسٹ ہے تو انشاءاللہ ٹرائی کرتے ہیں. اور پانا تو اور پالا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ بہت اچھا ٹیسٹ ہے اس کا. میں نے اپنی زندگی میں فرسٹ ٹائم ٹرائی کیا ہے تو اگر آپ بھی یو اے کا وزٹ کریں تو آپ بھی کنافہ ضرور ٹرائی کیجئے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.